जुआ नहीं खेलना, नमाज नहीं छोड़ना, गाली नहीं देना, जुल्मन किसी का गला नहीं पकड़ना, बगैर तहारत के नहीं रहना, दाढ़ी नहीं काटना। कितने देखो इतने अच्छे बास तो ऐसे बैठे हुए हैं, इनका चमड़ा बुढ़ापे की वजह से इतना ढीला पड़ गया, काटा तो हज्जाम बाला जाके चमड़ा कहाँ कट जाता कि उनका डर हो रहा देखे तो। मगर ये उम्र में भी दाढ़ी कटाना नहीं छोड़ रहे मेरे भाइया। खबर में भी जाऊंगा तो एकदम स्मार्ट बन के, एकदम हैंडसम, देखते कि फरिश्ते बोले कितना प्यारा है रे बुड्ढे तू। हाँ मेरे भाई, ये उम्र में भी दाढ़ी काट रही क्या है? अच्छा ये दाढ़ी कहीं को काटते मेरे को समझ में नहीं आया। ये जितने दाढ़ी कट्टे बैठे हुए मेरे साथ आज फोटो लेना। ये दाढ़ी कट्टे जितने हैं ना, आज अपन सेल्फी लेंगे यहाँ स्टेज पे, लेके देखेंगे दोनों में स्मार्ट कौन दिख रहे हैं। ये दाढ़ी काटने से स्मार्ट होते ये कौन भेजे में डाला, अब तक समझ में नहीं आया। अब तक समझ में नहीं आया मेरे भाई मेरे को, ये कौन डाला ये बेवकूफी का फार्मूला। एक बात याद रखो, ये दाढ़ियां काटना, ये जो पैंट बुशर्ट वगैरह पहन के बैठे हुए हैं आप लोग, ये लिबास पहनना, ये टी शर्ट, ये जींस, ये बगैर बुरखे के फिरना, और ये खड़े होके खाना खाना, ठहरे ठहरे जरूरत से फारिग हो जाना, एक हाथ मिलाना, क्या पुट्ठे ऐसा यूं कर रहा, यूं कर रहा, यूं कर रहा, क्या क्या कुछ कर रहा, नए नए आइटम आ रहा मार्केट में। जी भाई ऐसा ऐसा दोनों मिलकर यूं मार रहा। अरे बोला देख कर अंगूठे अंगूठे सरक जाएंगे, फ्रैक्चर हो जाएगा, कहीं को ऐसा मार ले रहे दोनों मिलके, और मार के ऐसा कर के ऐसा भी कर ले रहे पट्टे। ओफो, कई ये सब जो आइटम है ना, ये पूरे यहूद और नसारा के आइटम है। ये किसके है बोलो? ये फेसबुकों पे पूरा दिन गुजारना, सिगरेटा पीना, गुटके खाना, शराब पीना, ये मुसलमानों की अलामत, ये पूरे यहूद और नसारा ईसाइयों के तरीके, ये पूरे ये ईसाइयों के तरीके। मगर इसको पूरे मुसलमान एडॉप्ट कर लिए, पूरा मुसलमान एडॉप्ट कर लिए। अब ये मेरे भाया है, बुरा नहीं मानते ना तुम, यहाँ बैठे हुए मेरे भाया, पूरे इतने भाया, पूरे पैंट पुछड़ा पहन के बैठे हुए, बेल्ट ना लगा लेके बैठे हुए, बास तो चैना भी पहन के बैठे हुए, एक जना गले में भी डाल लिया, एक हाथ में भी डाल लिया। बास तो इतने खतरनाक है, मेहंदी भी लगा लेता उन्हें हर 8 दिन को एक मरतबा। हाँ चीज को अच्छा दिखता कहते हैं, औरतों के जैसे काम करना। एक जना चट्टी पे निकल जा रहा, चप्पेट को सौदा लेने आ रहा चट्टी के ऊपर। अरे बोला ऐसा कहीं को निकल, फ्री रहना मौलाना, फ्री रहना बोले। अल्लाह समझ, फ्री रहना कहाँ टाइट हो रहा समझ में नहीं आया, फ्री रहना चाह रहा है नहीं, फ्री रहना है बोले। तो प्यारे समझ में नहीं आया, ये जो चल रहा है ये सिस्टम, ये मुसलमानों को देखे तो समझ में नहीं आ रहा है। मुसलमान ही है क्या, फिर है तो ऐसा कैसा मुसलमान है ने घुसरीच ने अंदर बात हुआ। मगर एक बात मैं आपके जहन में डालना चाह रहा हूं, अल्लाह के वास्ते उसको जगह दो जरा। अपने इंडिया के अंदर कम से कम एटलीस्ट एक 10 करोड़ ईसाई तो होंगे, क्रिश्चियन, मिसाल दे रहा हूं समझाने, 10 करोड़ होंगे, 10 करोड़ फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के लिए। पूरे 10 करोड़ में आप एक आदमी बता सकते जो मुसलमानों का लिबास पहनता? बता सकते? पूरे 10 करोड़ में ईसाइयों में आप एक ईसाई ऐसा बता सकते जो मुसलमानों की तरह दाढ़ी छोड़ता, मुसलमानों की तरह टोपी पहनता? बता सकते? अजी जरा गौर करो, उन्हें तुम्हारा एक तरीका नहीं ले रहा, जबकि तुम्हारे तरीके में रहमत है, तुम्हारे तरीके में शिफा है, मुसलमानों के तरीके में बरकत है, मुसलमानों के तरीके में इंसानियत है। मगर इतना प्यारा कोई तुम्हारा मुसलमानों का तरीका लेने तैयार नहीं है, फिर तुम उनके बेहुदे तरीके मुसलमानों के तुम काई को लेते जी, काई को लेते जी भाई। मैं जो है इमाम शरीफ बन के रहता हूं 24 घंटे, रोजाना हमारी एयरपोर्ट पे जर्नी होती रहती, डेली एयरपोर्ट पे। तो मैं एयरपोर्ट पे गया तो बाज हमारे पुलिस वाले भाई पूछते क्या है, तो मैं ये क्या है नहीं बोलता हूं, मैं बोलता हूं मैं मुसलमान हूं साहब। क्या हूं मैं? मुसलमान हूं। मुसलमान का अपना एक लिबास है, मुसलमान की अपनी एक पहचान है। अरे मुसलमानों तुम ऐसे बनो,
اگر تم 2 کلومیٹر دور سے آ رہے تو تمہارے کو دیکھ کے کوئی یہ نہیں بولنا فلاں کا بیٹا آ رہا، فلاں کا بھائی آ رہا، فلاں کا باپ آ رہا، فلاں کا دوست آ رہا، نہیں بولنا. دیکھنے والا بولنا دیکھو دیکھو مدینے والے مصطفیٰ کا غلام آ رہا ہے. میرے بھائیوں مسلمان، تم نبی کے تمہارا طریقہ رحمت ہے میرے بھائی. یہ داڑھی رحمت ہے، یہ رحمت، اس کو کاٹو مت، یہ رحمت ہے. روایات میں آتا ہے داڑھی چھوڑنے والا کبھی نامرد نہیں ہوتا، ہمیشہ مرنے تک اللہ تعالیٰ اس کو مردانگی والی قوت عطا مرنے تک، مرنے تک. یہ داڑھی میں قوت ہے، قوت. تمہارا طریقہ رحمت ہے، رحمت ہے میرے بھائی. کیا بات ہے، سبحان. تم اپنے نبی کے طریقے کو چھوڑ کے مت چلو. تمہارے نبی کا طریقہ پوری دنیا کے لیے ہدایت ہے. میرے ماموں جان ہاسپٹل میں تھے، ہارٹ کا آپریشن ہوا. میں جو ہے ان سے ملنے کے لیے گیا تو کیئر ہاسپٹل حیدرآباد کا جو سب سے ٹاپ ہاسپٹل ہے فی الوقت، انڈیا کے ٹاپ ہاسپٹل میں سے، اس کا جو ایک ڈاکٹر ہے، راجو نام تھا ان کا، وہ ڈاکٹر صاحب میرے ماموں جان کو دیکھنے کے لیے آئے، انسپیکشن کے لیے آئے. میں اتفاق سے روم میں بیٹھا ہوا تھا ان کے، تو ہمارے ڈاکٹر راجو میرے کو یہ ہولیے میں دیکھ کے کر کے بہت خوش ہوئے. خوش ہو کے بولے کیا کرتے ہیں آپ؟ بولے میں اسلامک اسکالر ہوں سب ایسا. تو بولے ان کو بولنا جی، آپ ان کو سکھاتے نہیں، پھر آپ پوچھ رہا ہمارے ماموں کی طرف انگلی بتا کے. بولا کیا سکھانا صاحب؟ ان کو بولنا بیٹھ کے پانی پیو بول کے بول رہا. تو میرے نبی کا طریقہ آج دنیا ماننے پہ مجبور ہے میرے بھائی. ارے جو غیر لوگ میرے نبی کا طریقہ مان رہے ہیں اور ہم غلام ہو کے اپنے نبی کے طریقے کو چھوڑ کے زندگی گزار رہے ہیں، بیویوں کو مار رہے ہیں، شراباں پی رہے ہیں، جوا کھیل رہے ہیں، حرام کے کام کر رہے ہیں، اولاد پہ ظلم کر رہے ہیں. ایسے مت بنو میرے بھائی. ایسا کر کے کوئی جنت میں گیا نہیں اور کوئی جنت میں جاتا نہیں. جنت میں جانا ہے نا تو جانے کے لیے طریقہ مصطفیٰ کو اختیار کرو، طریقہ نبی کا طریقہ اختیار. حرام کے کام چھوڑ دو. کیسا آ رہا ادھر سے ہڑپ لو، ادھر سے آیا ڈال لو، ادھر سے آیا ڈال لو، حرام کا ہے ڈال لو، گناہ کا ہے ڈال لو، باز والے کا ہے ڈال لو. ارے یہ سب نکو گندگی ہے. داتا گنج بخش علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک روایت لکھے. کیا لکھتے ہیں آپ کہ آپ کے گھر کو ایک شخص مہمان آیا، آپ کا دوست، ایک بزرگ، ایک اللہ والے کے گھر کو ایک شخص جو ہے مہمان آیا، مہمان. تو وہ بزرگ کیا کرے، اپنے مہمان کو کھانا کھلائے. تو وہ کھانے میں جو تیل کی وجہ سے، گھی کی وجہ سے جو چکناہٹ ہوتی نا، تو وہ ہاتھ دھلائے تو وہ چکناہٹ نہیں جا رہی تھی. تو وہ بزرگ کیا کرے، بولے آپ یہ دیوار پہ رگڑ لیجئے، مٹی سے چکناہٹ چل جائے گی. تو انہوں کیا کرے، ان کے بولنے پہ، میزبان کے بولنے پہ مہمان کیا کرے، دیوار پہ ایسا ہاتھ رگڑے. مٹی تھی نا، پہلے کے گھر مٹی کے ہوتے تھے نا، مٹی سے ایسا ہاتھ رگڑے، پھر پانی ڈالے، دھوئے، تو وہ چکناہٹ چلے گئی. چکناہٹ تو چلے گئی، مگر یہ میزبان جو بزرگ اللہ کے ولی، ان کو خیال آیا اللہ اکبر، میں نے یہ کیا کر دیا، اپنے پڑوسی کی دیوار کی مٹی کا استعمال کر لیا، وہ بھی بغیر اجازت کے. آپ یقین مانیے یہ کوئی گناہ کبیرہ نہیں ہے، یہ کوئی حرام نہیں ہے، مگر بغیر اجازت میں اپنے پڑوسی کی دیوار کی مٹی یوز کرا، ان سے پرمیشن لیے بغیر یوز کرا. مہمان میرا تھا، میں پڑوسی کی دیوار کا استعمال کرا. اس بات پر پوری زندگی روتے رہے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، میں نے پڑوسی کی دیوار پر اپنے مہمان کا ہاتھ دھلایا، اس خطا پر مجھ کو معاف فرما دے. پوری زندگی توبہ کرے میرے بھائی. ہمارے بزرگاں ایسی زندگی گزارے. اور آج ہمیں، آپ چلے جائیے، چلتے ہیں اچم پیٹ کے پولیس اسٹیشن کو، چل کے پوچھیں گے سرکل صاحب سے، سرکل صاحب یہ مہینے میں اکتوبر میں کتنے کیسز بک ہوئے آپ کے پاس؟ سرکل صاحب بولیں گے 300 کیس بک ہوئے مولانا. سرکل صاحب اس میں مسلمانوں کے کتنے ہیں؟ بولیں گے 150 کیس مسلمانوں کے. صاحب چوری کا کیس مسلمانوں کے نام پر، نعوذ باللہ مسلمان چوری کرنے پیدا نہیں ہوا. ریپ کا کیس مسلمانوں کے نام پر، زنا کا کیس مسلمانوں کے نام پر، ڈکیٹی کا کیس مسلمانوں کے نام پر، لڑائی جھگڑوں کے کیس مسلمانوں کے نام پر، طلاق کے کیس مسلمانوں کے نام پر، خلا کے کیس مسلمانوں کے نام پر، جائیداد ہڑپنے کا کیس مسلمانوں کے نام پر. آپ ذرا غور کرو میرے بھائی، کیا ہم نعوذ باللہ کی مثالی، ہم کیسے نبی کی امت ہے اور کیا کر رہے ہیں دنیا کے اندر. ہم گناہ کرنے پیدا نہیں ہوئے مسلمانوں، ہم چور، ڈاکو یا گندے انسان بن کر پیدا نہیں ہوئے، ہم رحمت للعالمین کی امت بن کے پیدا ہوئے ہیں.
رسول اللہ کے غلام بن کے پیدا ہوئے. آج عہد کرو سرکار کے میلاد کے جلسے میں کام کریں گے تو ایسا کام کہ مرنے کے بعد وہ کام ہمارے لیے شفاعت کا سبب بن جائے, بخشش کا ذریعہ بن جائے, پیارے نبی کے غلاموں میں ہمارا نام لکھ دیا جائے. عمل کرو میرے بھائی, 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرو, روزوں کا اہتمام کرو, وضو کا اہتمام کرو, طہارت کا اہتمام کرو, بدعقیدوں, بے دینوں, گستاخوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. وما علینا الا البلاغ برحمتک یا ارحم